کرونا وائرس کی خطرناک وبا سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر اور حکومتی احکامات کو ریلوے انتظامیہ نے ہوا میں اڑا دیے۔ کراچی ریلوے کینٹ اسٹیشن کے علاقے 9/11 کے قریب وائنگ لائن کی مرمت کے دوران درجنوں ملازمین ایک ساتھ کام کرنے میں مصروف ہیں، جبکہ ریلوے کے مزدوروں کے مطابق انتظامیہ کی جانب سے ماسک، دستانے سمیت اس خطرناک وبا سے بچاؤ کے لیے کوئی حفاظتی سامان مہیا نہیں کیا گیا، جبکہ کچھ مزدور نزلہ، کھانسی اور دیگر سانس کی بیماریوں میں مبتلا بھی ہیں، جو دوسرے مزدوروں کے لیے کسی خطرے سے کم نہیں۔ موقع پر موجود پی ڈبلیو آئی سٹی ناصر نے بتایا کہ اس وقت میرے پاس تقریباً 70 مزدور کام کر رہے ہیں۔ کرونا وائرس کے خدشے کے پیش نظر آج کل ٹرین سروس معطل ہے، عام دنوں میں مین ٹریک پر کام کرنا مشکل ہوتا ہے، لہٰذا موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وائنگ لائن کے مین ٹریک کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ کام میں مصروف مزدوروں کے لیے کرونا وائرس بچاؤ کو ممکن بنانے کے حفاظتی اقدامات کے حوالے سے سوال کے جواب میں پی ڈبلیو آئی سٹی ناصر کا کہنا تھا کہ مزدوروں کو ماسک، دستانے سمیت دیگر حفاظتی سامان مہیا کرنا حکومت یا انتظامیہ کی کسی قسم کی کوئی ذمہ داری نہیں۔